میرے دل میں میرے دل میں میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے والے کا. اس کی آواز بڑھا دیں ساؤنڈ ماسٹر, آپ کا میں انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا, آواز بڑھا دیں. میرے دل میں میرے دل میں میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے والے کا. میں بن جاؤ میں بن جاؤ میں بن جاؤ میں بن جاؤ بیمار مدینے والے کا, میں بن جاؤ بیمار مدینے والے کا. پن حاضر کرتا ملازہ فرمانے کہ واللیل ان کی زلفیں واللیل ان کی زلفیں والشمس ان کا چہرہ واللیل ان کی زلفیں والشمس ان کا چہرہ ایک رب نے بنایا ایسا نہیں کوئی ان کے جیسا انہیں رب نے بنایا ایسا نہیں کوئی ان کے جیسا نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی جواب مثال مدینے والے کا نہیں کوئی جواب مثال مدینے والے کا. میں بن جاؤ میں بن جاؤ میں بن جاؤ تیمار مدینے والے کا. شیر حاضر کرتا ہوں مفتی صاحب کی سیرت کہ میں ناز کروں ہر لمحہ میں ناز کروں قسمت مر اپنی جو ہو میں ناز کروں ہر لمحہ قسمت مر اپنی جو ہو سو بار ادب سے جھک جو میں با رسالت جو ہو سو بار ادب سے جھک جو میں با رسالت جو ہو در خواب میں در خواب میں در خواب میں ہو دیدار مدینے والے کا در خواب میں در خواب میں ہو دیدار مدینے والے کا. اس کلام کا بہت سارا اشعار ایک ساتھ کرتا ہوں, اس کلام کے آخری بند کو پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمانے آقا کے رہے وہ دشمن جب چکنا لائے ایمان آقا کے رہے وہ دشمن جب چکنا لائے ایمان آقا کے رہے وہ دشمن جب چکنا لائے ایمان خود ہنس کے عمر یہ بولے سرکار پڑھا دے کلمہ عمر یہ بولے سرکار پڑھا دے کلمہ جب دیکھ لیا رخسار مدینے والے کا جب دیکھ لیا رخسار مدینے والے کا کہ محفل کا نوری منظر محفل بانوری منظر یہ یادگار ہوگا محفل بانوری منظر یہ یادگار ہوگا پترے میں ہے جو جلسہ یہ شاندار ہوگا پترے میں ہے جو جلسہ یہ شاندار ہوگا پترے میں ہے جو جلسہ یہ شاندار ہوگا محفل بانوری منظر یہ یادگار ہوگا پترے میں ہے جو جلسہ یہ شاندار ہوگا. ایک نارا ایک نارا ایک نارا لگ جائے اگر دمدار مدینے والے کا لگ جائے اگر دمدار مدینے والے کا نعرہ لگائیے نعرہ.